अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़िशान अजीज़ हूँ। कुछ अहम खबरें हैं। तहरीक इंसाफ को फिर से झटका पड़ा है और मखसूस नशिस्तें नहीं मिल रही हैं उनको, ये नशिस्तें बांटी जा रही हैं। मरीम नवाज साहिबा की जो वीडियो टीम है वो बहुत एक्टिव है, लेकिन सोशल मीडिया उससे बड़ा एक्टिव है। एक और इमरान खान की जो नकल है वो करते हुए वो पकड़ी गई हैं। एक अच्छा काम भी उन्होंने किया है कि वलेंशिया के पास लाहौर में वो पाकिस्तान का पहला जो पंजाब का सरकारी हॉस्पिटल है कैंसर का वो बनाने जा रही हैं। फिर इसके अंदर तीसरी बड़ी खबर जो है वो इमरान रियाज खान के हवाले से है। एक यूट्यूबर है जो जुनैरा महम नाम है, उन्होंने इमरान रियाज के बारे में क्या कहा है। ये वही यूट्यूबर हैं जो एक अगवाशुदा लड़की के सामने जामे शीरी रखकर बैठी हुई थी। अब आगे चलते हैं जी। पहले तो बात कर लेते हैं मखसूस नशिस्तों के ऊपर। ये जो मखसूस नशिस्तें हैं जी, इसके ऊपर आज इलेक्शन कमीशन ने अपना फैसला सुना दिया है और फैसला जो है वो इन पॉइंट्स के ऊपर सुनाया गया है कि एक तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो चेयरमैन है हामिद रजा साहब, उन्होंने ये जो इलेक्शन है वो आज़ाद लड़ा है, उन्होंने इस जमात के प्लेटफॉर्म से नहीं लड़ा। और दूसरा वो ये कहते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने पहले कोई नाम नहीं दिए थे, कोई लिस्टें नहीं दी थी मखसूस नशिस्तों के लिए। अब देखें, बात यह है कि तहरीक इंसाफ के साथ कब और किस स्टेज के ऊपर क्या किया गया, बल्ले के निशान छीना गया, उनसे जमात छीनी गई, इसके बाद इस मखसूस नशिस्तों को छीन लेना उनसे, और फिर इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि ये जो सारी नशिस्तें हैं ये सारी बाकी पार्टियों में हम बांट देंगे। इसके अंदर फैसले के अंदर एक इख्तलाफी नोट भी है। ये मेंबर पंजाब हैं और भरवाना साहब हैं, इन्होंने जो इख्तलाफ लिखा है वो ये लिखा है कि ये जो सीटें हैं ये अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को या तहरीक इंसाफ को नहीं दी जाती तब भी ये सीटें किसी और को मत दी जाएं, ये सीटें बांटी ना जाएं, इन सीटों को खाली रखा जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन ये जो सीटें हैं ये बाकी जितनी भी पार्टियां उनमें बांटना चाह रहे हैं और उनमें बांटने जा रहे हैं। देखिए, इस हिसाब से जो मैं आपको बताऊं तो वो क्या होगा। अगर मैं केपीके की बात करूं तो केपीके में मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो जमात है उन्होंने 5 सीटें जीती हैं जी पूरी 5 सीटें। अब जब ये फैसले के तनाजुर में हम देखते हैं तो इस फैसले के बाद उनको 11 सीटें और मिल जाएंगी, तो टोटल उनकी सीटें 16 हो जाएंगी। यानी कि इतने फजलुर रहमान साहब अवाम से वोट लेकर सीटें नहीं ले सके जितनी उनको मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी। अब इलेक्शन कमीशन का यह फैसला समझ से बाहर है कि जिन लोगों को अवाम ने वोट नहीं दिया है, जिन लोगों को अवाम ने अपने वोट से सिलेक्ट नहीं किया है, आप उनको कैसे ये मखसूस नशिस्तें देकर उनकी तादाद बढ़ा सकते हैं, अब कैसे उनको इंपावर कर सकते हैं। जिनको अवाम इलेक्ट नहीं करना चाहती है, इलेक्शन कमीशन कैसे उनमें ये सीटें बांट सकता है। ये तहरीक इंसाफ के साथ एक फिर से हाथ हो गया है और ये आज की बड़ी खबर है। देखें, इस वक्त ये जो काम हुआ है, इस काम के पीछे मुबैना तौर पर एक जो चीज नजर आ रही है वो ये नजर आ रही है कि पहले जो धांधली हुई वो शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाने के लिए हुई और मरीम नवाज साहिबा को वजीर आला बनाने के लिए हुई। अब जो ये मखसूस नशिस्तों वाला काम किया जा रहा है ये इसलिए किया जा रहा है कि जरदारी साहब को सदर बनाया जा सके। अब जरदारी साहब जब इस मखसूस नशिस्तों को लेने के बाद जब सब में बांट दी जाएगी तो जरदारी साहब जो है वो वोट लेकर सदर बन जाएंगे पाकिस्तान के। उसके बाद अब तहरीक इंसाफ इस फैसले को चैलेंज करने जा रही है अदालत में। जब ये फैसले का रिजल्ट आएगा और अगर ये फैसले का रिजल्ट ये दे दिया जाता है कि ठीक है जी तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें आप दे दे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को, तब तक जरदारी साहब जो है वो सदर बन चुके होंगे। ये गेम जो है वो डाली जा रही है। इस वक्त लोग जो हैं वो ये बातें कर रहे हैं। अब हम आ जाते हैं जी दूसरी अपनी खबर के ऊपर, वो है अनवारुल हक साहब का आज जो है वो टेन्योर खत्म हुआ बतौर प्राइम मिनिस्टर केयर टेकर और शहबाज शरीफ साहब ने 24वें वजीर आजम का हलफ उठाया पाकिस्तान के। देखिए, अनवारुल हक काकड़ साहब ने आज जब उनका टेन्योर खत्म हुआ तो उन्होंने ट्विटर के ऊपर एक ट्वीट किया, ये आप देख सकते हैं इसका स्क्रीनशॉट। इस ट्वीट के अंदर वो अपने टेन्योर के बारे में बात करते हुए नजर आ रहे हैं। अब उस ट्वीट के ऊपर देखिए अनवारुल हक काकड़ साहब का टेन्योर कैसा रहा, उनको कहीं भी जीडीपी और इस तरह की मंसूबों की बातें करने की जरूरत नहीं है, उनको कहीं भी जस्टिफिकेशन देने की जरूरत नहीं है कि उनका दौर कैसा रहा, या उनको देखने की जरूरत नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ अपने इस ट्वीट के नीचे जाकर कमेंट्स पढ़ लें लोगों के, उनको पता लग जाएगा कि उन्होंने जितना केयर टेकर मिनिस्ट्री की, प्राइम मिनिस्ट्री की है केयर टेकर बनकर, वो कैसा दौर था। अनवारुल हक काकड़ साहब का जो दौर है
یہ کیئر ٹیکر بطور پرائم منسٹر یہ بہت اچھا دور نہیں سمجھا جا رہا. اس دور کے اندر بھی تحریک انصاف کے اوپر ظلم ہوئے, تشدد ہوئے, ان کے لوگ اٹھائے گئے, اور اسی دور کے اندر سب سے بڑا یہ جو الیکشن ہوا جس کے اندر دھاندلی ہوئی اور تحریک انصاف کو جس طرح اس الیکشن سے باہر رکھا گیا, یہ بھی اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے. دیکھیں, مریم نواز صاحبہ کی جو ٹیم ہے ویڈیو کی وہ بہت ایکٹیو ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس ٹیم کے پاس آئیڈیاز نہیں ہے. آئیڈیا وہی پرانے عمران خان صاحب کے والے. میں بات کر رہا ہوں ان کے آج کے لاہور میں ایک سکول وزٹ کی. مریم نواز صاحبہ آج ایک سکول کے دورے کے اوپر گئیں اور وہاں پر جا کر انہوں نے بچوں سے بات کی اور وہ ویڈیو وائرل کی گئی اور وہ ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر چلائی گئی. اب سلمان درانی صاحب ہیں, جرنلسٹ ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور عمران خان صاحب کی ایک تصویر بچوں کے ساتھ سکول کے ساتھ انہوں نے شیئر کی, اور وہاں پر وہ یہ لکھتے ہیں کہ اچھا تو مریم نواز صاحبہ کا جو دورہ ہے وہ عمران خان کے دورے کی اس دورے کی بھی کاپی ہے. دیکھیں, مریم نواز صاحبہ کی جو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اتنے ابھی تک انہوں نے بطور وزیر اعلیٰ کام نہیں کیے ہیں, اتنے انہوں نے پروجیکٹس نہیں شروع کیے ہیں جتنی ان کی ویڈیوز آ رہی ہیں, اور سارے کا سارا جو زور ہے وہ ویڈیوگرافی کے اوپر دیا جا رہا ہے تاکہ مزید ہر وقت سوشل میڈیا کے اوپر جو چیف منسٹر صاحبہ ہیں وہ گردش کرتی ہوئی نظر آتی رہے. عمران ریاض کے بارے میں بات کروں گا. عمران ریاض کے بارے میں ایک یوٹیوبر ہے زنیرہ ماہم, انہوں نے ایک نجی ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کر یہ بات کی ہے کہ عمران ریاض جھوٹ بولتے ہیں, عمران ریاض کی ٹویٹس جھوٹی ہیں اور وہ بہت زیادہ جھوٹ بولتے ہیں, اور میں وہ بیٹھ کر ڈی کوڈ کرتی رہتی ہوں. اب یہ انہوں نے کمنٹس اس تناظر میں کیا جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ دن میں 3 ویلاگ کرتی ہیں تو آپ عمران ریاض سے کمپیٹ کر رہی ہیں یا آفتاب اقبال صاحب سے. اس کے اوپر انہوں نے یہ کمنٹ جو ہے وہ عمران ریاض کے بارے میں کیا. اب اسی ویڈیو کے نیچے اگر یہ محترمہ جائیں اور جا کر پڑھیں تو لوگ ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں ان کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا, اور عمران ریاض کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی ان کو پتہ لگ جائے گا. دیکھیں, زنیرہ ماہم کے ساتھ میرا ایک پروفیشنل تعلق رہا, اور میں نے ان کو ایک موقع کے اوپر اپنے ایک ادارے کے ایونٹ کے اوپر بھی میں نے ان کو انوائٹ کیا اور میری ان سے اچھی پروفیشنل بات ہوتی رہی. لیکن یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد مجھے بڑا افسوس ہوا. یہ مجھے افسوس اس لیے ہوا کہ انہوں نے عمران ریاض صاحب کی جو مسز ہیں ان کو ٹویٹر کے اوپر ابھی چند دن پہلے ہی میسج کیا تھا کہ میں آپ کا انٹرویو کرنا چاہتی ہوں. اب کوسچن جو ہے وہ سوال جو ہے وہ یہ اٹھتا ہے کہ آپ ایک ایسی وائف کا, ایک ایسی عورت کا انٹرویو کرنا چاہتی ہیں جو اس شخص کی بیوی ہے جس کو آپ جھوٹا کہہ رہی ہیں, جو اس صحافی کی بیوی ہے جس کو آپ آن ایئر ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کر جھوٹا کہہ رہی ہیں, لیکن اپنا یوٹیوب چینل چلانے کے لیے آپ اس کی بیوی کا انٹرویو کرنے کے لیے اس کو میسج کرتی ہیں. یہ اسکرین شاٹ بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر کہتی ہیں کہ عمران ریاض جھوٹے ہیں, لیکن پرسنلی ان کی جو مسز ہیں ان سے ریکویسٹ کرتی رہی ہیں کہ جی میں آپ کا انٹرویو کرنا چاہتی ہوں اور مجھے آپ ٹائم دیں اپنا انٹرویو کرنے کے لیے. یہ زنیرہ ماہم صاحبہ جو ہیں, جب انہوں نے دعا زارہ لڑکی جو اغوا شدہ لڑکی تھی اس کا جب ظہیر نامی لڑکے کے ساتھ انٹرویو کیا تھا تو یہ انہوں نے درمیان میں جامع شیری کی بوتل رکھی تھی. وہ کتنا سینسٹیو کیس تھا, کتنا حساس کیس تھا, ایموشنل کیس تھا, ان کے والدین سے اور پورے پاکستان سے وہ کیس کس طرح جڑا ہوا تھا. انہوں نے وہاں پر بھی جامع شیری بیچی تھی, اور یہ اب بھی ٹی وی چینل کے اوپر بھی بیٹھ کر انہوں نے محض صرف اس لیے بات کی کیونکہ کہ میں عمران ریاض کے اوپر اس طرح کی بات کروں جس کو اٹھایا جائے اور پھر میں وائرل ہو جاؤں, اور پھر اسی کی بیوی کو میسج کر کے اپنے یوٹیوب کے لیے انٹرویوز مانگ رہی ہیں. کسی کو یہ اس طرح کے کمنٹس پاس کرنا کسی کے اوپر اور پھر اس کے گھر والوں سے رابطے کرنا, انٹرویو کرنا, یہ کھلا تضاد اور یہ منافقت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ اگر آپ کو عمران ریاض اتنا جھوٹا لگتا ہے, اگر عمران ریاض اتنا برا ہے, تو آپ کیوں اس کی مسز کو میسج کر کے بار بار انٹرویوز مانگ رہی ہیں؟ آپ کیوں اس کی مسز کو کہہ رہی ہیں کہ جی مجھے انٹرویو دیں؟ یہ تو منافقت ہوئی نا. یہ تو اپنا چینل چلانے کے لیے آپ جو ہے وہ وہاں پر کچھ بولتی ہیں, یہاں پر آپ کچھ بولتی ہیں. آپ نے تو جامع شیری چلا دی ایک بچی کے انٹرویو میں, جو اغوا شدہ بیچاری بچی تھی اس کے انٹرویو میں آپ نے جامع شیری چلا دی. کیا صرف سچ آپ بولتے ہیں, کوئی اور سچ نہیں بول سکتا ہے, یا سچ کا ٹھیکہ صرف آپ نے لے کر رکھا ہے اور آپ کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب کے سب جھوٹے ہیں؟ آپ اپنے چینل کے اوپر بیٹھ کر سینئر جرنلسٹ کو کن کن ناموں سے مخاطب کرتی ہیں. میں بطور خاتون آپ کا احترام کرتا ہوں اور میں اس لیے مزید کسی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں. آپ نے جو کمنٹ کیا وہ بہت غلط تھا, اور میرے خیال میں آپ کو اس کمنٹ کے اوپر معافی مانگ لینی چاہیے.
اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.